बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अहमद फवाद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अहम खबरों के साथ आज के व्लॉग में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। एक तो नाज़रीन, मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़ अपनी ही पार्टी के अंदर मज़ीद मुश्किलात जो हैं वो बन चुकी हैं। शाहिद खाकान अब्बासी से जो मरियम नवाज़ की मुलाकात हुई है, इस मुलाकात में हुआ क्या है, अंदरूनी कहानी कुछ मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मरियम नवाज़, परवेज़ रशीद और इसहाक डार जो हैं, ये तीनों अपने ही कारकुनों के हाथों निशाना बन गए हैं। कुछ मुतालबात किए जा रहे हैं इनसे, इस पर भी कुछ रोशनी डालने की कोशिश करूंगा। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, लगातार कोशिशें हो रही हैं कि किसी तरह से इमरान खान साहब को गिरफ़्तार किया जाए। और कल रात को एक मरतबा फिर से ये जो अटैम्प्ट थी उसकी कोशिश की गई, लेकिन हज़ारों कारकुनान जो थे वो ज़मान पार्क पहुँचे। ये क्या मामला है, कल सारी रात जो है वो क्या होता रहा? मरियम नवाज़ के हवाले से ये कहा जा रहा है कि वो कल सारी रात जो है वो जागती रही हैं, क्योंकि उन्हें इस चीज़ का इंतज़ार था कि किसी तरीके से इमरान खान साहब गिरफ़्तार हो जाएं, लेकिन उनका जो इंतज़ार था वो तवील होता गया और यहाँ तक कि सुबह हो गई और अब भी वो इंतज़ार में ही है। इस पर भी कुछ तफसीलात हैं, वो भी आपके सामने रखूँगा। और आखिर में नाज़रीन, जो 33 हलकों में फ़र्स्ट फेज़ में ज़िमनी इलेक्शंस होने जा रहे हैं 16 मार्च को, यानी कि तकरीबन एक महीना ही रह गया है। पोलिंग से पहले ही यहाँ पर नताइज का ऐलान हो चुका है, इस पर भी कुछ डिटेल्स आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले तो नाज़रीन आपको बताता चलूँ कि मरियम नवाज़ और परवेज़ रशीद और इसहाक डार, इन तीनों के ख़िलाफ़ ख़ास तौर पर पार्टी में जो है वो आवाज़ें उठना बल्कि शुरू हो चुकी हैं। पहले तो सिर्फ सीनियर लीडरशिप की जानिब से जो है वो चीज़ों को पॉइंट आउट किया जा रहा था, जिनमें ख्वाजा साद रफ़ीक कह लें या शाहिद खाकान अब्बासी, तो जो है वो बिल्कुल फ्रंट फुट पर आकर मरियम नवाज़ के अगेंस्ट जो चीज़ें जो हैं वो उनकी जानिब से कही गई और उनको जो है वो एक्सेप्ट करने से इनकार किया। तो अब यहाँ तक चीज़ें पहुँच गई हैं कि ये जो ग्रुप है वो मज़ीद पावर जो है वो पकड़ता जा रहा है और लोअर लेवल तक जो है वो मरियम नवाज़, इसहाक डार और परवेज़ रशीद के अगेंस्ट जो है वो अपने ही कारकुनान होते जा रहे हैं। और यहाँ तक कहा जा रहा है कि इस वक्त नून लीग की बर्बादी का अगर कोई ज़िम्मेदार है तो वो मरियम नवाज़ के दोनों जो अंकल्स हैं वो हैं। मरियम नवाज़ की जो स्ट्रेटजीज़ हैं वो हैं, तो इसलिए इनको हटाया जाना चाहिए। और नवाज़ शरीफ की वापसी का मुतालबा वो कर रहे हैं कि नवाज़ शरीफ साहब जो ये कोशिश कर रहे हैं कि लंदन से बैठकर किसी तरह का वो इनकलाब लेकर आएँ, उनका मुतालबा किया जा रहा है कि वो वापस आएँ। यहाँ तक कि जो इस वक्त महंगाई की सूरत हाल चल रही है, जो नए टैक्सेस और जो महंगाई बम इस मिनी बजट में भी गिराया गया है, और इस वक्त जो रिज़र्व्स हैं हमारे वो जहाँ तक पहुँच चुके हैं, तो तमाम तर का जो ज़िम्मेदार है वो इसहाक डार, बल्कि यहाँ तक कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान जो हैं उन्होंने बड़े ज़बरदस्त अंदाज में नून लीग के साथ ही खेला। और इस सूरत हाल में सिर्फ़ और सिर्फ किसी एक जमात को अगर नुकसान हो रहा है तो वो मुस्लिम लीग नून है। और आइंदा इंतखाबात में यहाँ तक भी कहा गया है कि हम इस वक्त भी अपने हलकों में जाने के काबिल नहीं रहे। इसी तरह से जो शाहिद खाकान अब्बासी के साथ मरियम नवाज़ की मीटिंग हुई है, इस मीटिंग में मरियम नवाज़ ने मिन्नत तरला करके उनको मनाने की कोशिश जो है वो की है, लेकिन शाहिद खाकान अब्बासी ने भी उनको सेम वही जो चीज़ें हैं वो दोहराई। और उन्होंने कहा कि ये जो सूरत हाल इस वक्त चल रही है, इस सूरत हाल में आप भूल जाएं कि हम इलेक्शंस में जाकर तो वापस जो है वो आवाम से वोट के ज़ोर के ऊपर वापस आ सकें। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि वो हलके जो कि मुस्लिम लीग नून के गढ़ समझे जाते थे, उन हलकों में भी मुस्लिम लीग नून इस वक्त कमज़ोर हो चुकी है और इस वक्त एक ही बयानिया और एक ही नाम है और वो इमरान खान है। दूसरी साइड पर नाज़रीन, इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी की कोशिशें जो हैं जो की जा रही हैं, इस हवाले से एक रिपोर्ट भी जो है वो उसकी डिटेल्स मैंने आपके सामने रखी थी कि किस तरह से इमरान खान साहब को प्लान करने की गिरफ़्तार करने की जो प्लानिंग है वो की जा रही है। हुआ इस तरीके से है कि ज़मान पार्क में कल रात को भी इसी तरह का जो अलर्ट है वो आया और उसके बाद एक कॉल दी गई, जिसके बाद हज़ारों जो कारकुनान थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो ज़मान पार्क पहुँचे। और यहाँ तक भी कहा जा रहा है कि कुछ अहलकार जो पंजाब पुलिस के इमरान खान साहब की सिक्योरिटी पर मामूर थे, उन्होंने भी अपनी जो पोजीशंस थी वो छोड़ दी थी। तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर था कि वो लूज़ पोल वहाँ पर सिक्योरिटी का मिले और वहाँ से किसी तरह से एंट्री मिल सके और इमरान खान साहब तक पहुँचा जा सके। लेकिन जो हज़ारों कारकुनान वहाँ पर पहुँचे तो उन कारकुनान ने ये जो कोशिश या ये जो प्लान था उसे नाकाम बनाया। और इस हवाले से ये भी दावे किए जा रहे हैं कि मरियम नवाज़ जो हैं वो कल सारी रात जागती रहीं
اور انہیں اس بات کا انتظار تھا کہ جلدی سے عمران خان صاحب کو گرفتار جو ہے وہ کیا جائے اور پھر اس کے بعد ان تک یہ خوشخبری پہنچے۔ لیکن جب بھی اس طرح کا کوئی پلان سامنے آتا ہے، ہزاروں کارکنان ایک کال پر عمران خان صاحب کی وہ زمان پارک پہنچ جاتے ہیں اور اس پلان کو ناکام بنا دیا جاتا ہے۔ اور کل بھی اسی طریقے سے ہوا کہ جو ویڈیوز ایون کہ یہاں تک بھی پریشانی جو ہے وہ اس وقت نون لیگ میں پائی جا رہی ہے کہ نواز شریف جو ہیں جو سمجھتے تھے یا ایون کہ پیسے دے کر یا بریانی دے کر کارکنوں کو بلایا جاتا تھا، تو ان کی ایک کال کے اوپر اس طرح سے کبھی بھی لوگ جو ہیں وہ اکٹھے نہیں ہوئے جتنا عمران خان صاحب صرف ایک کال دیتے ہیں اور لوگ سارے زمان پاک پہنچ جاتے ہیں۔ بہرحال اس خواہش کا عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ یہ بھی ہم ان کی پوری کر دیتے ہیں، اور 22 تاریخ سے انہوں نے جیل بھرو تحریک کا اعلان بھی کر دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ لاہور سے جیل بھرو تحریک کا جو آغاز ہے وہ کیا جائے گا۔ تو اس لیے پولیس آتی ہے اور پولیس جو ہے وہ واپس چلی جاتی ہے اور عمران خان صاحب کی جو گرفتاری کی کوشش ہے اسے جو عوام ہے، جو کارکنان ہیں، وہ ناکام بنا دیتے ہیں۔ شیخ رشید کے حوالے سے بھی ایک عام خبر ہے۔ شیخ رشید کے اگینسٹ جو مقدمہ درج ہوا تھا جس میں ان کی گرفتاری بھی ہوئی تھی، پھر بعد میں جو ہے وہ ان کو ضمانت بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے ملی تھی۔ پہلے ایف8 کچہری سے 2 مرتبہ ان کی ضمانت مسترد ہوئی اور پھر اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ سے ان کی ضمانت جو ہے وہ منظور ہو گئی تھی۔ اس مقدمے کے اندر اسلام آباد پولیس کی جانب سے جو ہے وہ مقدمے کا چالان مرتب کر کے عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے اور اب شیخ رشید کے اوپر فرد جرم عائد کرنے کے لیے بھی جو تاریخ ہے وہ مقرر کر دی گئی ہے۔ اس حوالے سے صحافی ہیں محمد عمران صاحب، انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کیا ہے کہ اسلام آباد پولیس نے کمال تیزی کا مظاہرہ کرتے ہوئے شیخ رشید کے خلاف مقدمے کا چالان مرتب کر کے عدالت میں پیش کر دیا ہے۔ اب شیخ رشید پر فرد جرم عائد کرنے کے لیے 2 مارچ کی تاریخ مقرر کی گئی ہے۔ عدالت نے چالان پیش کیے جانے کا بتایا تو شیخ رشید ایک لمحے کے لیے حیران ہو گئے، اور حیرانگی کی وجہ یہ تھی جو کہ انہوں نے اپنی پہلی لائن میں لکھ دی کہ اسلام آباد پولیس نے کمال تیزی کا مظاہرہ کیا۔ تو اتنی جلدی جو ہے وہ ابھی ان کی ضمانت ہوئی اور اتنی جلدی پولیس نے جو چالان ہے وہ مرتب کر عدالت میں جمع بھی کرا دیا، تو اس وجہ سے شیخ رشید حیران تھے کہ بڑا جلدی جو ہے وہ پھرتی اسلام آباد پولیس نے دکھائی، اور 2 مارچ یعنی کہ اگلا ماہ تقریباً کوئی 2-1 ہفتے جو ہیں وہ ہیں، 2 ہفتوں کے بعد شیخ رشید کے اوپر فرد جرم کی جو تاریخ ہے، فرد جرم عائد کرنے کی جو تاریخ ہے وہ مقرر کر دی گئی ہے۔ آخر میں ناظرین ضمنی حلقوں کے حوالے سے آپ کو میں بتاتا چلوں، 2 فیزز میں ضمنی انتخابات ہونے جا رہے ہیں، ایک تو 16 مارچ اور دوسرا 19 مارچ۔ 16 مارچ کو 33 اور پھر اس کے بعد 19 مارچ کو 31 جو ضمنی انتخابات ہیں وہ ہونے جا رہے ہیں۔ بہرحال ان تمام کے تمام ضمنی انتخابات میں بائیکاٹ کا اعلان، اب پہلے تو خالی پی ڈی ایم کا تھا، آصف زرداری جو ہے وہ بائیکاٹ نہیں کر رہے تھے اور نون لیگ کے بھی آدھے لوگ جو ہے وہ اس کے مخالف تھے، یہاں تک کہ انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی بھی جمع کروا دیے۔ لیکن جو سچویشن اس وقت وہ گراؤنڈ میں دیکھ رہے ہیں کہ ہم الیکشنز میں کھڑے ہوں یا نہ کھڑے ہوں، عمران خان نے ہی جیتنا ہے، اس لیے اگر ہم کھڑے ہو کر ہارتے ہیں تو وہ زیادہ ہماری بےزتی ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں، الیکشن ہی نہیں لڑتے۔ تو ہوا یہ ہے کہ آصف زرداری، نون لیگ اور تمام پی ڈی ایم نے بائیکاٹ کا بقول ان کے بائیکاٹ کا اعلان کیا، لیکن اصل میں انہوں نے راہ فرار اختیار کی ہے ان ضمنی انتخابات سے، اور کچھ چھوٹی موٹی جماعتیں یا کچھ جو آزاد امیدوار ہیں وہ یہ الیکشن لڑیں گے، لیکن یہ جو 33 حلقے ہیں فرسٹ فیز میں، ان 33 کے 33 حلقوں میں جو میری پریڈکشن بھی ہے، اور خیر اب یہ واضح ایک وہ کہتے ہیں کہ ریٹن آن دا وال اس وقت لکھا جا چکا ہے کہ ان 33 حلقوں میں پولنگ سے پہلے ہی عمران خان صاحب یہاں پر کامیاب ہو چکے ہیں۔ پولنگ ہونے سے بھی کوئی زیادہ فرق نہیں پڑے گا، پولنگ بے شک ہو جائے تو یہ 33 کے 33 حلقے عمران خان صاحب نے کلین سویپ ہی کرنے ہیں۔ اب تو خیر دوسری طرف سے بھی چونکہ پوری پی ڈی ایم نے راہ فرار جو ہے وہ اختیار کر لیا، اگر وہ سارے کے سارے یہاں پر الیکشن مل کر بھی لڑتے، کوئی ایک نمائندہ بھی اپنا کھڑا کرتے، تو پھر بھی بہت زیادہ مشکل تھا کہ وہ ان 33 حلقوں میں سے کوئی 4-5 حلقے بھی نکالنے میں کامیاب ہو جاتے، کیونکہ ایک تو یہ آلریڈی عمران خان صاحب کے ہی حلقے تھے، انہی کی نشستیں تھیں جو خالی ہوئی تھی، اور اس وقت کی جو صورتحال ہے جب بھی الیکشن ہوں، جس طرح کے بھی الیکشن ہوں، تو عمران خان صاحب نے ہی وہ الیکشن جیتنے ہیں۔ تو یہی سوچ کے ساتھ آصف زرداری پہلے ڈٹے ہوئے تھے کہ نہیں، ہم جو ہے وہ یہ الیکشن لڑیں گے اور ہم اس
پروسیس کا حصہ جو ہے وہ بنیں گے، اور اناؤنس بھی انہوں نے کیا تھا، اور نون لیگ کے بھی آدھے لوگوں نے کاغذات نامزدگی جو ہے وہ جمع کرا دیے تھے، لیکن ایٹ دا اینڈ جو ہے وہ ان کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ اب ہم یہ جو الیکشنز ہیں وہ نہیں لڑیں گے، اور راہ فرار ان کی جانب سے اختیار کر لی گئی ہے۔ مزید اس حوالے سے بھی ڈیٹیل جو ہے وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا رہوں گا۔ رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں آپ نے لازمی کرنا ہے۔ آج کی ولاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔